جائے لیکن مسلمان کبھی اسلام سے نہیں ہٹ سکتا، یہ میں دعویٰ کرتا ہوں۔ اور خصوصاً ہم لوگوں کے درمیان میں جو تشریف فرما ہیں، تمام بھائیوں کے حوالے سے پڑھتا ہوں، آپ حضرات کی محبت کو سلام کرتا ہوں، متنا پڑھتا ہوں سماج پر میں کہ میں پڑھتا ہوں، ایک ایک شخص کی دعائیں چاہتا ہوں، آپ شریف ہوئے شعر میں پڑھتا ہوں سماج فرمائے کہ مجھ کو دعائیں دے کے یہ بولی ہے میری ماں، بڑے اچھے لگ رہے ہیں۔ میں بہت خوبصورت شعر پڑھتا ہوں سماج پر، مجھ کو دعائیں دے کے یہ بولی ہے میری ماں، مجھ کو دعائیں دے کے یہ بولی ہے میری ماں، بولی ہے میری ماں، رسول ماں کے دامن نہ چھوڑنا، دامن نہ چھوڑنا، مجھ کو دیکھے یہ بولی ہے میری ماں، مجھ کو چل سے اچھا ہے۔
मुसीबत करने वाले इस शेर पर तड़प जाएंगे। मैं पढ़ता हूँ शेर समाप्त मैं अगर एक टाट पर पांचो अले अले स्टेज अगर एक टाट पर पांचो नमाजें पढ़ रही है तू अगर एक टाट पर पांचो क्या कहने बहुत